أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. أولا تمام قسم کی تعریفات حمد و ثنا عظمت بڑائی و کبریائی یکتائی و تنہائی بادشاہی و شہنشاہی وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے لائق اور زیبا ہے. بعدہ درود اور سلام نازل ہو تمام بھیجے گئے انبیاء کرام اور رسلانی اعظم پر، خصوصا بالخصوص سید الاولین والآخرین امام المجاہدین والمتقین امام الثقلتین و امام القبلتین و امام الحرمین و امامنا فی الدنیا و امامنا فی الاخرہ و امامنا فی الجنہ جناب محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم بزرگوں نوجوانوں عزیز ساتھیوں اور خواتین اسلام، دیکھیے رمضان کا مہینہ شروع ہوا بھی اور ختم بھی ہو گیا، ہم کو اور آپ کو احساس بھی نہیں ہوا. ابھی کل اور پرسوں کی بات تھی، کچھ دنوں پہلے کی بات تھی کہ ہم اور آپ خوش ہو رہے تھے کہ رمضان کا مہینہ آ گیا، دیکھتے دیکھتے عید کا دن بھی ختم ہو گیا اور وقت کا تیزی کے ساتھ گزرنا ہمیں اس بات کی طرف اشارہ دلا رہا ہے کہ دیکھو آج تمہارے پاس وقت ہے، اپنی آخرت کے لیے کچھ کر لو. میرے دوستو، رمضان کا مہینہ جاتے ہی بڑے دکھ اور افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ رمضان کا مہینہ جاتے ہی مسجد ویران ہو گئی. جو مسجدیں رمضان کے مہینے میں مصلیوں کی وجہ سے تنگ ہو جا رہی تھی، آج پوری مسجد خالی ہے. بلکہ آج فجر کی بات ہے، کل فجر میں اور آج فجر کی نماز میں زمین اور آسمان کا فرق تھا. کل فجر کی نماز میں لوگ چپلوں کے پاس نماز پڑھ رہے تھے اور آج فجر کی نماز میں صرف اور صرف تین صف تھے، ساڑھے تین صف لوگ تھے. آج دوسرا دن ہے، کل اس سے بھی کم، پرسوں اس سے بھی کم، اور تین دن کے بعد، چار دن کے بعد پھر وہی ہمیشہ کے مصلی باقی رہ جائیں گے. میرے دوستو، آج جو ٹاپک میں لے کر کے حاصل ہوا ہوں بہت ہی اہم ہے، ہمارے دین کے لیے، ہماری اخروی نجات کے لیے بہت ہی زیادہ اہم ہے. اور آج کے بیان کو آپ ہر گھر تک پہنچا دیجیے، ہر مسلمان تک پہنچا دیجیے، ہر مرد اور عورت تک آپ اللہ اس کے رسول کا پیغام پہنچا دیں. میرے دوستو، دیکھا یہ جاتا ہے کہ سماج اور معاشرے کے اندر لوگ چور کو نفرت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، ڈکیت کو، روڑی کو نفرت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، شرابی کو نفرت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، جوا کھیلنے والے کو نفرت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، زنا کرنے والوں کو بھی نفرت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. لیکن بڑے ہی افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ مسلمانوں کی نگاہ میں نماز چھوڑنا یہ کوئی گناہ نہیں ہے، نماز چھوڑنے کو وہ گناہ ہی نہیں سمجھتے. اور تو اور مسلمان یہ سمجھ رہے کہ نماز پڑھنا یہ صرف رمضان کے مہینے میں فرض ہے، جبکہ میرے دوستو جس طرح سے نماز رمضان کے مہینے میں فرض ہے، رمضان کے بعد شوال، ذیقعدہ، ذیلحجہ، محرم، شعبان تمام مہینوں کے اندر بھی نماز فرض ہے. جس رب کی عبادت ہم اور آپ رمضان کے مہینے میں کر رہے تھے، وہی رب شوال کے مہینے کا بھی ہے، وہی رب شوال کے مہینے میں بھی عبادت کرنے کے لائق ہے. مگر مسلمان نماز چھوڑنے کو گناہ نہیں سمجھ رہے. میرے دوستو،
آپ یہ بات یاد رکھ لیں کہ اللہ کے نزدیک، اللہ کی نگاہ میں بے نمازی انسان چور سے بھی زیادہ قابل نفرت ہے، اللہ کے نزدیک شرابی سے بھی زیادہ قابل نفرت ایک بے نمازی ہے، نماز چھوڑنے والا ہے، اللہ کے نزدیک سود خور سے بھی زیادہ قابل نفرت ایک بے نمازی انسان ہے۔ سماج معاشرے کے اندر لوگ شرابی کو اپنی بیٹی نہیں دیتے، نا با شراب پیتا میں اسے اپنی بیٹی کیوں دوں، اسی طرح سے سود خور کو بھی نہیں دیتے، ویسے بھی دے بھی دیتے لیکن اکثر لوگ نہیں دیتے۔ اسی طرح سے جو حرام خوری کر رہا ہے، چور ہے، ڈکیت ہے، اس کو بھی اپنی بیٹی نہیں دیتے، لیکن بے نمازی انسان کو دھڑلے سے دے دیتے، بلکہ ڈھونڈ ڈھونڈ کر کے جو بے نمازی ہوتا ہے اسے ہی اپنا جمائی اور اپنا داماد بناتے ہیں اور بولتے کہ بھائی یہ نماز فقط پڑھتا تو یہ کیا کمائے گا کیا کھائے گا، ایسا بولتے ہیں۔ یعنی کہ بے نمازی کو اپنی بیٹی دینے میں شرم محسوس نہیں کر رہے، بلکہ چور اور ڈکیت کو دینے میں شرم محسوس کرتے ہیں۔ جبکہ امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اس بارے میں کوئی شک ہی نہیں ہے کہ نماز چھوڑنا یہ بہت بڑا گناہ ہے، اور اللہ کے نزدیک نماز چھوڑنا یہ شراب پینے، جوا کھیلنے، سود کھانے اور کسی کا مرڈر قتل کرنے سے بھی زیادہ سخت گناہ ہے، اللہ کی پناہ۔ لیکن مسلمان نماز کو چھوڑتے ہیں، میرے دوستو نماز چھوڑنے کو آپ معمولی مت سمجھیے۔ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو نصیحت کی تھی آپ ذرا یاد رکھیے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہا کہ دیکھو تم لوگ جان بوجھ کر کے نماز مت چھوڑنا، جی ہاں ذرا غور سے سن لیجیے، تم لوگ جان بوجھ کر کے نماز مت چھوڑنا، اس لیے کہ جس نے فمن ترکھا متعمدا فقد خرج من الملہ، اس لیے کہ جس نے جان بوجھ کر کے نماز چھوڑ دیا وہ مذہب اسلام سے نکل گیا، اللہ کے پناہ۔ ایسے لوگوں کے اسلام کا کوئی اعتبار نہیں ہے، وہ کلمہ گو ہے، وہ کلمہ پڑھنے والا ہے، داڑھی والا، ٹوپی والا ہے، لیکن بے نمازی انسان کے اسلام کا کوئی اعتبار نہیں ہے۔ حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہا کو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نصیحت کی اور کہا کہ اے ام ایمن نماز کو کبھی مت چھوڑنا، نماز کو کبھی مت چھوڑنا، اس لیے کہ جو انسان نماز کو چھوڑ دیا وہ انسان اللہ اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذمے سے ہٹ گیا، اب وہ انسان کہیں پر جا کر کے مر جائے، ہلاک و برباد ہو جائے، اس کا ایکسیڈنٹ ہو جائے، اس کا ستیہ ناس ہو جائے، ایسے لوگوں کی اللہ فکر نہیں کرتا، اللہ کی پناہ، اللہ کے ذمے سے نکل جاتا ہے، اللہ کی حفاظت سے نکل جاتا ہے۔ اور تو اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو کہا ہے میرے دوستو ذرا دل پر بیٹھا کر کے جانا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہا تھا کہ جو انسان نماز نہیں پڑھتا اس کا ایمان خطرے میں، اس کا دین خطرے میں۔ فرمایا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ جس انسان نے نماز کو چھوڑ دیا، لا حصہ فی الاسلامی لمن ترک الصلاۃ، جس نے نماز کو چھوڑ دیا اسلام میں اس کا کوئی حصہ نہیں، اللہ کے پناہ، اسلام اس کا کوئی حصہ نہیں۔ ہم اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ نماز چھوڑنا کوئی گناہ نہیں ہے، صرف رمضان میں نماز پڑھنا ہے، اس کے بعد نماز ہی نہیں پڑھنا ہے۔ میرے دوستو قرآن مجید کی ایک آیت بہت ہی مشہور اور معروف ہے، ارایت الذی یکذب بالدین، سورۃ المعون، یہ ہم اور آپ پڑھتے ہیں، نماز کے اندر پڑھتے ہیں، اللہ نے اس کے اندر فرمایا کہ فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون، کہ ایسے نمازیوں کے لیے جہنم ہے جو غفلت اور لاپرواہی سے نماز پڑھتے ہیں، ایسے نمازیوں کے لیے جہنم ہے جو جی میں آیا تو پڑھ لیا، جی میں آیا تو چھوڑ دیا، ایک وقت پڑھ لیے چار وقت چھوڑ دیا، جمعہ جمعہ آ کر کے نماز پڑھنے لگے، تو ایسے لوگوں کے لیے ہلاکت و بربادی ہے۔ جو انسان نماز پڑھ رہا ہے، کبھی کبھی پڑھ رہا ہے، ہمیشہ نہیں چھوڑ رہا ہے، ایسا انسان جہنم کے اندر جائے گا۔ تو سوچئے کہ جو انسان پورے سال بھر نماز نہ پڑھے، جو انسان مسجد ہی کے اندر نہ آئے، جو انسان مسجد ہی کے اندر نہ آئے، ایسا انسان جہنم کی کس وادی کے اندر جائے گا؟ اسی لیے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر فرمایا ف
فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة، کہ اس کے بعد ایسے نالائق لوگ پیدا ہوئے، ایسے ناخلف لوگ پیدا ہوئے، ایسے بیکار قسم کے لوگ پیدا ہوئے جنہوں نے اضاء الصلاۃ نماز کو ضائع کر دیا، واتبعوا الشہوات اور خواہشوں کے پیچھے پڑ گئے۔ کیا نماز پڑھیں گے؟ نماز پڑھ کے کیا ہوتا؟ نماز نہیں پڑھیں گے جو ہوگا دیکھا جائے گا، خواہشات کے پیچھے پڑ گئے۔ نماز پڑھیں گے تو ہم کمائیں گے کیا؟ ایسے بھی بولنے والے لوگ ہیں، رمضان میں نماز پڑھے نہیں بس ہو گیا، ہمیں اتنی نماز پڑھ لیے اللہ یہ ہم نہ باقی ہے، یہ الفاظ سے بھی بولنے والے لوگ ہیں۔ تو جو لوگ بھی خواہشات نفس کے پیچھے پڑ گئے، اللہ نے فرمایا فسوف یلقون غیا، ایسے لوگوں کا نقصان آنے والا ہے، ایسے لوگوں کا نقصان آنے والا قیامت کے دن، ایسے لوگوں کو غی کے اندر ڈالا جائے گا۔ یہ غی کیا ہے؟ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ جہنم کے اندر ایک دریا ہے، جہنم کی ایک وادی ہے، اور اس دریا کا جو مزہ ہے بہت ہی کڑوا اور کسیلا، بہت ہی زیادہ بدبودار ہے، اور سب سے نیچے ہے۔ اللہ کی پناہ، بے نمازی انسان کو غی، جو جہنم کا ایک وادی ہے، وہاں پر ڈالا جائے گا، اللہ کی پناہ۔ اسی لیے آگے اللہ رب العالمین نے کہا کہ جو بے نمازی ہوگا جہنم کے اندر ڈالا جائے گا، الا من تاب وآمن وعمل صالحا فاولئک یدخلون الجنۃ ولا یظلمون شیئا۔ لیکن جو ایمان لائے گا، توبہ کر لے گا، اور ایمان لانے کے بعد نیک اعمال کرے گا، دیکھیے جو ہمیشہ نیک اعمال کرے گا، رمضان کے مہینے میں نہیں، جو انسان ایمان لانے کے بعد، توبہ کرنے کے بعد ہمیشہ نیک اعمال کرے گا، تو ایسے لوگ جنت کے اندر جائیں گے، اور ایسے لوگوں کے اوپر ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا۔ دیکھیے جو بے نمازی ہوگا جہنم کے اندر، اور جو نیک اعمال کرنے والا ہوگا جنت کے اندر جائے گا۔ میرے دوستو، جانتے ہیں یہ نماز کا، نماز چھوڑنے کا کتنا بڑا نقصان ہے؟ ہر مسلمان تک آپ یہ پیغام پہنچا دیں کہ جو بے نمازی انسان ہے نا، اس کی زندگی پریشانی میں گزرتی ہے۔ جی ہاں، سو آپ فیصلہ کر لیجیے اور یاد رکھ کر کے جائے، بے نمازی انسان کی زندگی سے برکت روٹھ جاتی ہے۔ میں کیا بول رہا ہوں؟ برکت روٹھ جاتی ہے، برکت منہ پھیرا لیتی ہے، برکت نہیں رہتی ہے بے نمازی انسان کی زندگی میں، وہ ہمیشہ پریشان رہے گا، اس کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں رہے گی، نہ پیسے کی، نہ مال و دولت کی، لیکن جو دل کی چین و سکون ہے، جو دل کا آرام ہے، وہ اسے نہیں ملے گا، مرتے دم تک نہیں ملے گا۔ اور یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، اللہ نے فرمایا قرآن مجید کے اندر وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا، کہ جو میری عبادتوں سے منہ موڑے گا، ایسے لوگوں کی زندگی کو میں تنگ کر دوں گا۔ اللہ کی پناہ، جو نماز سے منہ موڑ لے گا، عید کے بعد نماز نہ پڑھنا، یہ کیا ہے میرے دوستو؟ یہ تو اللہ کی عبادت سے منہ موڑنا ہے، یہ اللہ رب العالمین کی عبادت سے روح گردانی کرنا ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ جو نماز نہیں پڑھے گا، جو نماز پڑھنے کے بعد بے نمازی ہو جائے گا، جو اللہ کی عبادتوں سے دور ہو جائے گا، ایسے لوگوں کی زندگی کو میں تنگ کر دوں گا، اللہ اکبر، اور ایسے لوگ ہمیشہ نقصان میں رہیں گے۔ جی ہاں، سن لیجئے، دنیا کا بھی نقصان اور آخرت کا بھی نقصان۔ اللہ نے فرمایا سورہ منافقون کے اندر کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، کیا ایمان والو، یہ تمہارے مال، یہ تمہاری اولاد اللہ کی یاد سے تمہیں غافل نہ کر دے۔ یہ جو سورہ ہے، سورہ المنافقون ہے، منافقوں کی عادت اور خصلت بتلائی گئی ہے کہ وہ دنیا میں مگن رہتے ہیں، اور مومنوں کی عادت اور خصلت بتلائی جا رہی ہے کہ مومن وہ ہوتے ہیں جو نماز سے غفلت نہیں برتتے۔ اب آپ مومن ہیں یا نہیں ہیں، کل پانچ وقت، کل کا عید کا دن پانچ وقت، اور آج فجر کا ایک وقت، چھ وقت سے آپ اندازہ لگا لیجیے۔ اللہ نے فرمایا کہ اے ایمان والو، کہیں یہ مال اور یہ اولاد تمہیں اللہ کی یاد سے غافل نہ کر دے، اور جو غافل ہو گیا، نماز سے جو دور ہو گیا، نماز سے جو غافل ہو گیا، فاولئک هم الخاسرون، ایسے لوگ نقصان اٹھائیں گے، اللہ اکبر، ہر طرح کا نقصان اٹھائیں گے، دین کا بھی نقصان اور دنیا کا بھی نقصان۔ میرے دوستو، میں آپ کو کیا بتلاؤں، آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے، آپ کے آنگ میں کانٹے آ جائیں گے۔ بے نمازی انسان چلتی پھرتی لاش، جی ہاں سن لیجیے،
بے نمازی انسان کیا ہے؟ چلتی پھرتی لاش ہے. آپ رمضان میں نمازی تھے, آپ زندہ تھے. آپ رمضان میں نمازی تھے, آپ زندہ تھے. آپ کے اندر روحانی طور پر آپ کے اندر زندگی تھی. اگر آپ رمضان کے بعد بے نمازی ہو گئے نا, عید کے بعد سے اب تک آپ مسجد نہیں آئے, تو آپ مردہ ہو چکے. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے میرے دوستو کہ مثل الذی یذکر ربہ والذی لا یذکر مثل الحی والمیت, کہ جو انسان اللہ کو یاد رکھتا ہے اور اللہ کو بھول جاتا ہے, ایسے دو انسان کی مثال. جو انسان نماز پڑھتا ہے, جو انسان نماز نہیں پڑھتا ہے, ایسے دو انسان کی مثال آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا زندہ اور مردے کی طرح. اللہ اکبر. دیکھیے, جو نماز پڑھتا ہے زندہ ہے, جو نماز نہیں پڑھتا ہے مردہ ہے. نمازی انسان زندہ ہے, بے نمازی انسان مردہ ہے. فیصلہ آپ کے ہاتھ میں کہ آپ کیا بننا چاہتے ہیں. میرے دوستو, کتنی بڑی ہلاکت و بربادی ہے کہ انسان زندہ رہ کر کے بھی مردے کی لسٹ میں ہے اللہ کی نگاہ میں. صرف اتنا ہی نہیں, ایسے لوگوں سے اللہ بھی ناراض رہتے ہیں اور رسول بھی ناراض رہتے ہیں. مسلمانوں نے اللہ کو ناراض کر لیا ہے تو اللہ کی مدد کیسے آئے گی؟ مسلمانوں نے اللہ کو ناراض کر رکھا ہے تو اللہ رب العالمین ہندوستان کے مسلمانوں کو چین اور سکون سے کیسے رکھے گا؟ بولیے, اللہ ناراض رہتا ہے. سنیے حدیث, حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ آخری عمر میں ان کی آنکھ خراب ہو گئی تھی. تو اس زمانے کے جو طبیب اور حکیم تھے, سمجھ لیجیے کہ آج کل کے حساب سے آئی اسپیشلسٹ جو آنکھ دیکھنے والے ہوتے ہیں, ای این ٹی, تو انہوں نے کہا, طبیب نے کہا کہ آپ کی آنکھ میں ایسی بیماری ہے, میں تو علاج کر دوں گا لیکن کچھ دن کے لیے آپ کو نماز چھوڑنی پڑے گی. اللہ اکبر, کیسے لوگ تھے, ذرا سنیے اور اپنے ایمان کو تازہ کرتے جائیے. کیا کہا؟ کہ میں آپ کی آنکھ کا علاج کر دوں گا لیکن کچھ دن کے لیے آپ کو نماز چھوڑنی پڑے گی. ہم اور آپ نماز چھوڑ کر کے ہر چیز کرنا چاہتے ہیں, اس لیے کامیاب نہیں ہوتے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, اگر ایسی بات ہے تو میں اپنی آنکھ کو ضائع اور برباد کر لوں گا لیکن میں نماز نہیں چھوڑوں گا. اللہ اکبر. دیکھیے کیا کہا, کہ میں اپنی آنکھیں برباد کر لوں گا, میں اندھا ہو جاؤں گا, منصور ہے, لیکن میں نماز نہیں چھوڑوں گا. نماز چھوڑنا مجھے گوارا نہیں, میری آنکھیں چلی جائے کوئی حرج نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ میں نے جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے یہ فرماتے ہوئے سنا کہ جس انسان نے نماز کو چھوڑ دیا وہ انسان لقی اللہ وہ علیہ غضبان, وہ انسان اللہ سے اس حال میں ملاقات کرے گا کہ اللہ اس سے غضبناک ہوگا, اللہ اس سے غصے میں ہوگا, اللہ اس سے ناراض ہوگا. ہم نے اللہ کو ناراض کر رکھا ہے, ہم مسلمانوں نے اللہ کو غصے میں ڈال رکھا ہے, پھر ہم اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ بارش ہو کیسے ہوگی؟ ہم اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہندوستان میں ہم کو چین و سکون ملے, کیسے ملے گا؟ ہم تو بے نمازی ہیں اور بے نمازی انسان سے تو اللہ ناراض رہتا ہے. اللہ بھی ناراض, رسول بھی ناراض. جی ہاں, جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھی ناراض رہتے ایسے لوگوں سے. کیا آپ نے وہ حدیث نہیں سنی کہ جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرا جی یہ چاہتا ہے کہ میں محسن صاحب کو اذان دینے کے لیے کہوں, کسی کو امام بناؤں اور میں مدینہ کے گلیوں میں جا کر کے چکر لگاؤں اور پھر دیکھوں کہ کون مسجد میں نہیں آیا ہے, کون نماز پڑھنے نہیں آیا ہے, اور پھر میں اس کو اس کے گھر سمیت اس کے گھر میں آگ لگا دوں. اللہ اکبر. اس کو جلا دوں, اس کے گھر کو جلا دوں, لیکن پھر مجھے اس کی بیوی اور بچوں عورتوں کی یاد آ جاتی ہے تو میں اس حرکت سے باز آ جاتا ہوں. اللہ اکبر. کتنے ناراض, کتنا سخت جملہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا. کتنے ناراض ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بے نماز انسان سے کہ آپ نے کہا کہ ایسے لوگوں کو جلا دینی چاہیے, ایسے لوگ آگ میں جلائے جانے کے مستحق ہیں. اللہ کی پناہ. ہم اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ نماز چھوڑنا کوئی گناہ نہیں ہے, نماز چھوڑنے سے ہمارے دین اور ایمان میں کوئی فرق نہیں پڑے گا. بہت بڑی بھول ہے میرے دوستو, بہت بڑی غلطی ہے. جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بین الرجل و بین الشرک والکفر ترک الصلاۃ, کہ ایک انسان کے کفر اور شرک میں فرق کرنے والی چیز نماز ہے. جی ہاں, سن لیجیے, ترمذی کے اندر ہے کہ بین الکفر والایمان ترک الصلاۃ, کہ کفر اور ایمان کے درمیان میں فرق کرنے والی چیز نماز ہے, شرک اور توحید میں فرق کرنے والی چیز نماز ہے.
کفر اور ایمان میں فرق کرنے والی چیز نماز ہے، مومن اور منافق میں فرق کرنے والی چیز یہ نماز ہے، یاد رکھ لیجیے۔ مومن نماز پڑھتا ہے، منافق نماز نہیں پڑھتا ہے، مومن نماز پڑھتا ہے، کافر نماز نہیں پڑھتا ہے۔ اب دیکھیے، ہم اور آپ بھی کھاتے اور پیتے، کافر بھی کھاتا پیتا ہے، ہم اور آپ بھی شادی بیاہ کرتے، کافر بھی شادی بیاہ کرتا ہے، ہم اور آپ بھی بچے پیدا کرتے، کافر بھی بچے پیدا کرتے، لیکن ہم نماز پڑھتے، وہ لوگ نماز نہیں پڑھتے۔ یہی فرق ہے۔ نماز یہ کتنی ضروری ہے اور کتنی اہم عبادت ہے، صرف ایک بات سے آپ اندازہ لگا لیجئے میرے دوستو، کہ اللہ نے تمام فرائض کو زمین کے اوپر فرض کیا، زکوٰۃ کو زمین کے اوپر اللہ نے فرض کیا، حج کو اللہ نے زمین کے اوپر فرض کیا، جتنے بھی عبادتیں سب کو اللہ نے زمین پر فرض کیا۔ لیکن جب نماز فرض کرنے کی بات ہوئی اور آئی، تو اللہ نے جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو زمین پر سے اوپر بلایا، ساتوں آسمانوں سے اوپر، سدرت المنتہی سے بھی آگے اپنے قریب بلایا۔ کتنا قریب بلایا یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ اتنے قریب بلا کر کے اللہ نے نماز فرض کی۔ اگر یہ معمولی چیز ہوتی تو اللہ زمین ہی کے اوپر فرض کر دیتا۔ اتنے قریب بلا کر کے نماز کو فرض کرنے کا مطلب اور مقصد کیا ہے؟ یہی ہے کہ جو نماز نہیں پڑھے گا اس کا دین اور ایمان خطرے میں ہے، مسلمان نہیں ہے وہ انسان۔ جان بوجھ کر کے ہم اور آپ نماز نہیں پڑھتے میرے دوستو۔ صرف اتنا ہی نہیں میرے دوستو، اللہ بھی ناراض، رسول بھی ناراض، ایسا انسان مردہ بھی، ایسا انسان دنیا کے اندر ذلیل اور رسوا بھی، جو بے نمازی انسان ہے، جو بے نمازی انسان ہے، سن لیجیے ذرا غور سے، ایسے لوگوں کو کل قیامت کے دن سجدہ کرنے کی توفیق نہیں ملے گی اللہ کے پناہ۔ جو بے نمازی ہوگا ایسے انسان کو سجدہ کرنے کی توفیق نہیں ملے گی، قیامت کے دن بھی سجدہ ہوگا۔ معلوم ہے آپ لوگوں کو، قیامت کے دن بھی سجدہ ہوگا۔ آپ جو ہے سورہ القلم کھول لیجیے، اس کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا، یوم یکشف عن ساق ویدعون الی السجود فلا یستطیعون، کہ جس دن اللہ پنڈلی کھولے گا، اللہ رب العالمین قیامت کے دن اپنا پنڈلی مبارک کھول دے گا، تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جس دن اللہ رب العالمین پنڈلی کھول دے گا، تو سارے کے سارے مومن لوگ اور جو نماز پڑھتے رہیں گے پورے سال بھر، صرف رمضان میں نہیں، رمضانی نمازی کی بات میں نہیں کر رہا ہوں، ربانی نمازی کی بات میں کر رہا ہوں۔ ہم اور آپ رمضانی نمازی ہے، اللہ کے پاس رمضانی نماز نہیں چلے گا، ربانی نمازی چاہیے، ہمیشہ نماز پڑھنے والے۔ تو جیسی اللہ قیامت کے دن اپنا پنڈلی مبارک کھول دے گا، سارے کے سارے مومن اور وہ لوگ جو دنیا میں نماز پڑھتے تھے سجدہ کے اندر گر جائیں گے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، لیکن کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو سجدہ نہیں کر سکیں گے، اللہ ان کی پیٹھ کو سخت لکڑی کے برابر کر دے گا، سخت تختہ کے موافق اللہ رب العالمین کر دے گا۔ خاشیتن ابصارہم ترہقہم ذلہ وقد کانوا یدعون الی السجود وہم سالمون، ایسے لوگوں کی نگاہیں جھک جائیں گی، ذلیل اور رسوا ہو رہے ہوں گے، تمام انسان اور تمام جنات کے سامنے میں ان کا انسلٹ ہو جائے گا، آنکھیں جھک جائیں گی، حیران و پریشان ہو جائیں گے، شرم سے پانی پانی ہو جائیں گے۔ اللہ نے فرمایا ایسے لوگوں کے اوپر ذلت چھا جائے گی، وقد کانوا یدعون الی السجود وہم سالمون، اور ایسے ان کی حالت کیوں نہ ہو، یہ دنیا میں سجدے کے لیے بلائے جاتے تھے، یہ دنیا میں سجدے کے لیے بلائے جاتے تھے، یہ لوگ صحت مند تھے، تندرست تھے، لیکن پھر بھی نماز کو نہیں آتے تھے۔ اللہ اکبر، مؤذن صاحب آسان دیتے ہیں، حی علی الصلاح کہتے کہ آؤ نماز کی طرف، حی علی الفلاح کہتے آؤ کامیابی کی طرف، ہم اور آپ جو ہیں بھاگتے ہیں نماز سے، ابھی صحت مند ہیں، ابھی تندرست ہیں، ہم اور آپ نہیں جھک رہے۔ تو سن لیجئے، آج اللہ نے صحت مند اور تندرستی عطا کی ہے، اگر آج آپ نہیں جھکیں گے، اگر آج آپ سجدہ نہیں کریں گے، تو کل قیامت کے دن آپ نہیں جھک سکتے۔ کل قیامت کے دن تمام لوگوں کے سامنے میں اعلان کیا جائے گا، دیکھو بھائی یہ لوگا بے نمازی انسان ہیں، یہ لوگا نماز نہیں پڑھتے تھے، نماز بھی پڑھتے تھے تو لوگوں کو دکھلانے کے لیے نماز پڑھتے تھے۔ میرے دوستو، صرف اتنا ہی نہیں، بے نمازی انسان اللہ کی نظر میں دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی فرعون اور قارون اور حامان جیسے لوگوں میں شامل ہوگا۔ اللہ کی پناہ، فرعون اللہ کی نظر میں قابل نفرت ہے، ہے کہ نہیں بھائی؟ نہ ہے نا، ہم اور آپ عزت سے نام لیتے اس کا، فرعون صاحب بولتے کیا، حضرت فرعون بولتے، کوئی بھی عزت سے نام نہیں لیتا، یہ نام بھی ایسا ہے،
قابل نفرت انسان ہے اللہ کی نظر میں، تا قیامت تک کے لیے قابل نفرت ہے۔ جو بے نمازی ہوگا نا، ایسے لوگوں کو اللہ فرعون کے ساتھ اٹھائے گا۔ اللہ کے پناہ، کیا معمولی سمجھتے ہیں ہم اور آپ نماز چھوڑنے کو؟ سنیے حدیث، حضرت عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث کہتی کہ جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس انسان نے نماز کی حفاظت کی، جس انسان نے نماز کی حفاظت کی، نماز کی حفاظت کا مطلب یہی ہے کہ انسان پانچ وقت نماز پڑھے، پورے سال بھر نماز پڑھے اور مرتے دم تک نماز پڑھے، پانچ وقت کی نماز پڑھے، خشوع اور خضوع کے ساتھ پڑھے، جلدی جلدی نہ پڑھے، یہ نماز کی حفاظت میں شامل ہے۔ جس انسان نے نماز کی حفاظت کی تو ایسا انسان کل قیامت کے دن نجات پا جائے گا، ایسے انسان کے لیے نور ہوگا، روشنی ہوگی، اور ایسا انسان کل قیامت کے دن جنت کے اندر جائے گا، ایسے انسان کے لیے دلیل ہوگا، برہان ہوگا کہ یہ انسان مومن ہے، یہ انسان جنتی ہے، یہ انسان محبوب خدا ہے۔ جو انسان پانچ وقت کی نماز کی حفاظت کرے گا، پورے سال بھر پڑھے گا، ایسے انسان کی بات کہی جا رہی ہے۔ آگے جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَمَن لَّمْ يُحَافِظْ عَلَيْهَا لَمْ يَكُن لَّهُ نُورٌ وَلَا بُرْهَانٌ وَلَا نَجَاتٌ۔ لیکن جو انسان پانچ وقت نماز نہیں پڑھے گا، رمضان ٹو رمضان پڑھے گا، جمعہ ٹو جمعہ پڑھے گا، جی میں آیا تو پڑھ لے گا، جی میں آیا تو چھوڑ دے گا، تو ایسے لوگوں کے لیے کوئی روشنی نہیں ہوگی، ایسے لوگوں کے لیے کوئی نور نہیں ہوگا، ایسے لوگوں کے لیے کوئی نجات نہیں، کوئی بخشش نہیں، کوئی رحم نہیں۔ اور جو بے نمازی ہوگا، سنیے آگے حدیث، جو بے نمازی انسان ہوگا جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فرعون کے ساتھ ہوگا۔ اللہ کی پناہ، قیامت کے دن حشر کے میدان میں سب کی الگ الگ لائن ہوگی، بے نمازی کی الگ لائن، شراب پینے والوں کی الگ لائن، زانیوں کی الگ لائن، سود خوروں کی الگ لائن، سب کا الگ الگ لائن ہوگا، ایک لائن فرعون کی ہوگی۔ اور فرعون کے ساتھ کون لوگ کھڑا ہوں گے؟ بے نمازی انسان۔ یہ جناب محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ بے نمازی انسان کو فرعون کے ساتھ، فرعون کے پیچھے پیچھے جو لوگ رہیں گے سب بے نمازی۔ اس کے بعد ایک لائن قارون کی ہوگی، قارون کے ساتھ بے نمازیوں کو ٹھہرا دے گا، ایک لائن بے نمازیوں کی قارون فرعون کے ساتھ، دوسری لائن قارون کے ساتھ، تیسری لائن بھی ہوگی بے نمازیوں کی، وہ حامان کے ساتھ ہوگی، چوتھی لائن بھی ہوگی بے نمازیوں کی، وہ عبی بن خلف کے ساتھ ہوگی۔ محدثین کرام نے اس کا ریزن بتلایا ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے چار لوگوں کا نام کیوں لیا، فرعون کا، قارون کا، حامان کا، عبی بن خلف کا، یہ چار لوگوں کا نام آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کیوں لیا؟ آئیے میں آپ کو اس کا ریزن بتلاتا ہوں۔ محدثین کرام شارحین عظام لکھتے ہیں، ذرا غور سے سنیے میرے دوستو، آخری بات ہے کہ جو انسان بادشاہت کے چکر میں، بادشاہت کے چکر میں، سی ایم اور پی ایم اور عامل، ایم ایل اے ایم پی بننے کے چکر میں نماز چھوڑا ہوگا دنیا کے اندر، تو ایسے انسان کو اللہ فرعون کے ساتھ کھڑا کر دے گا، ایسا انسان فرعون کا ساتھی ہوگا جو بادشاہت کے چکر میں نماز چھوڑے گا۔ اور جو انسان بادشاہوں کے پیچھے پیچھے گھومنے کے چکر میں، جی ہاں، بڑے لوگوں کے پیچھے پیچھے گھومنے کے چکر میں نماز چھوڑے گا، ایسے لوگوں کو اللہ حامان کے ساتھ ٹھہرا کر دے گا۔ حامان یہ فرعون کا وزیر تھا، تو جو انسان بادشاہ کے پیچھے پیچھے پڑھ کر کے نماز کو چھوڑے گا، بڑے لوگوں کے پیچھے پیچھے، ایم ایل اے الیکشن آ رہا ہے، لوگ ایم ایل اے کے پیچھے بھاگیں گے نماز چھوڑ چھوڑ کر کے، ایم پی کے پیچھے بھاگیں گے، دے گا کچھ نہیں اور پھر جو ہے اپنے آخرت برباد کرتے، تو ایسے لوگوں کو حامان کے پیچھے۔ اچھا قارون کون تھا معلوم ہے کہ نہیں؟ مالدار تھا، خزانہ والا تھا، خزانوں کا مالک تھا۔ سنیے ذرا غور سے، دل کے اندر بیٹھا کر کے جائیے، اور جو انسان دولت کمانے کے چکر میں نماز چھوڑے گا، جو انسان دکان کے چکر میں نماز چھوڑے گا، جو انسان پیسہ کمانے کے چکر میں نماز چھوڑے گا، اللہ ایسے لوگوں کو قارون کے ساتھ ٹھہرا کرے گا کہ جاؤ تمہارا ساتھی قارون ہے، قارون کے پیچھے تم لوگ کھڑے ہو جاؤ۔ اللہ اکبر، ہم اور آپ جو ہے نماز کیوں چھوڑتے ہیں؟ پیسہ کمانے کے لیے۔ ہم اور آپ دکان کے چکر میں نماز نہیں پڑھتے ہیں۔ ارے میرے بھائیو، ہم اور آپ رمضان میں کیسے دکان چھوڑ کر کے آتے تھے نماز کے لیے؟ کیا اب نہیں آ سکتے ہیں؟ ہم کو اور آپ کو اپنی دکان کی فکر ہے، نماز کی فکر نہیں ہے۔ سنیے اس بارے میں قرآن مجید کے اندر اللہ رب العالمین نے کیا بیان فرمایا۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر یہ بیان فرمایا
کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذریعے اللہ نے ہم کو اور آپ کو کہا. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تو اس پر عمل ہی کرتے تھے. یہ آیت جو ہے دراصل ہمارے لیے اللہ نے فرمایا کہ وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا. ذرا غور سے سنیے کہ تم اپنے اہل و عیال کو نماز کا حکم دو اور خود بھی جم جاؤ. خود بھی نماز پڑھنا ہے, اپنے بیوی اور اپنی بیوی اور اپنے بچوں کو بھی نماز پڑھانا ہے, اس پر جم جانا ہے. دیکھیے اللہ کیا کہہ رہا ہے, تم رمضان میں نمازی تھے, جم جاؤ, بے نمازی مت بنو, ہمیشہ نمازی بن جاؤ. آگے اللہ کیا بیان فرما رہا سنیے. نماز کا ذکر ہوا کہ تم نمازی بنو, خود بھی نماز پڑھو, اپنے گھر والوں کو بھی نماز پڑھاؤ اور اس پر جم جاؤ. اب دیکھیے فوراً اسی آیت کے اندر اللہ نے فرمایا کہ لا نسألو کا رزقن نحنو نرزقو کا والعاقبۃ للتقوى. دیکھو ہم تو اس سے رزق نہیں مانگ رہے, ہم تو اس سے کھانا پانی نہیں مانگ رہے, بلکہ ہم تمہیں کھلاتے ہیں اور انجام یہ متقیوں کے لیے. دیکھیے نماز کے بیان میں رزق کی بات کہی جا رہی ہے. جہاں نماز کا حکم ہو رہا وہاں اللہ نے یہ کہا کہ ہم تو اس سے رزق نہیں مانگ رہے. میرے دوستو اس کے اندر بھی پیغام ہے. مفسرین کرام لکھتے ہیں کہ اللہ نے اس آیت کے اندر یہ پیغام دے دیا ہے کہ بڑے ہی نادان ہیں وہ لوگ جو رزق کا بہانہ بنا کر کے نماز نہیں پڑھتے, دکان کا بہانہ بنا کر کے نماز نہیں پڑھتے. اللہ نے تو یہ کہا ہے کہ اے مسلمانوں تم نماز پڑھو, میں تمہارے رزق کا نقصان نہیں کروں گا, میں تمہارے بیپار کا نقصان نہیں کروں گا. سن لیجئے, جو انسان یہ سمجھتا ہے کہ اگر میں نماز پڑھا تو میرا دکان کا کسٹمر چلا جائے گا, وہ تو مومن ہی نہیں ہے. آسانیں ہوتی رہتی ہے, ہم اور آپ نماز نہیں پڑھتے, ہم اور آپ اپنی دکان کی فکر کرتے. اللہ کیا کہہ رہا ہے, ہم تو اس سے رزق نہیں مانگ رہے ہیں. اللہ نے اس آیت کے اندر یہ پیغام دے دیا ہے کہ نماز پڑھنے سے رزق میں کمی نہیں ہوگی, بلکہ نماز پڑھنے سے رزق میں برکت ہوگی, اللہ کھلانے والا ہے. کتنی بڑی بات ہے میرے دوستو, ہم کو اور آپ کو اس بات کا احساس نہیں ہے. تو خیر اللہ رب العالمین نے یہ کہا تو پتا یہ چلا میرے دوستو کہ ہم اور آپ نماز کو نہ چھوڑے, رزق کی فکر نہ کرے, رزاق کی فکر کرے. اللہ رب العالمین رزق کے دروازوں کو کھول دے گا. اللہ نے یہ وعدہ کر لیا ہے کہ نماز پڑھنے سے کسی کے رزق کا نقصان نہیں ہوتا, بلکہ اور بھی خیر اور برکتیں نازل ہوتی ہے. تو جو میں حدیث بیان کر رہا تھا کہ جو انسان بے نمازی ہوگا فرعون حامان اور قارون کے ساتھ, اور ایک نام ہے, چوتھا نام ہے عبی بن خلف. اس کا نام آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں لیا؟ اس لیے لیا کہ جو انسان اپنی انا کی وجہ سے, اپنی اکڑ کی وجہ سے, اپنی بڑپڑ کی وجہ سے, یہ جو عبی بن خلف تھا بڑا اکڑو تھا, تکبر متکبر انسان تھا, تکبر والا تھا, گھمنڈ اور غرور کرتا. میں ماننا نبی کی بات کو, محمد کی بات کو میں ماننا, میں نہیں مانتا. تو جو انسان یہ سوچ کر کے نماز نہیں پڑھے گا, کیا نماز پڑھنا, نماز پڑھنا یہ بیکار لوگوں کا کام ہے, جن کو کوئی کام نہیں رہتا, جن کی دکان نہیں چلتی, یہ ان لوگوں کا کام ہے. نماز پڑھنا یہ مولوی صاحب کا, حافظ صاحب کا, مؤذن صاحب کا کام ہے, یہ ہمارا کام نہیں ہے, ایسا سمجھتے. تو جو لوگ یہ سوچ کر کے نماز نہیں پڑھیں گے ایسے لوگ جو ہے وہ عبی بن خلف کے ساتھ ہوں گے. تو میرے بھائیو میں آپ سے سوال کر رہا ہوں, ہم میں سے کوئی انسان فرعون اور قارون اور حامان اور عبی بن خلف کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا چاہتا ہے؟ بولے بھائی کوئی پسند کرتا ہے؟ تو سوچ لیجئے, نماز کو مت چھوڑیے, ہمیشہ نماز پڑھیے. تو ہمیشہ نماز پڑھیں گے, ہمیشہ نماز پڑھیے پورے سال بھر. میں نے آپ کو بتلایا کہ بھائی رمضانی نکو بنو, ربانی بنو, مرتے دم تک ہم کو اور آپ کو نماز پڑھنی ہے. آج ہی فجر میں کتنے لوگ کم تھے, کل ظہر میں, عصر میں, عید کی نماز پڑھے, اس کے بعد ظہر, عصر, مغرب, عشاء اور فجر, پانچ وقت کی نماز ہوئی ہے, کتنے کم ہیں, آدھے سے زیادہ لوگ ہیں. تو اللہ کا عذاب نہیں آئے گا تو کیا آئے گا؟ بولے بھائی اللہ ہمارے ملک کی حالتوں کو کیسے بدلے گا؟ مسلمان بے نمازی اللہ کو ناراض کر لیں گے تو اللہ کیسے ہمارے پر رحم و کرم کرے گا؟ تو اگر ہم اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ ہم مسلمانوں کے اوپر رحم و کرم کرے, اللہ ہمارے ساتھ حسن سلوک کرے, تو ہم اور آپ نمازوں کی پابندی کریں. تو کریں گے انشاءاللہ. آخر میں اللہ رب العالمین سے یہ دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم کو اور آپ کو ہمیشہ ہر حال میں اللہ مرتے دم تک نمازی بنا کر کے رکھے. آمین.